السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سن سن کے نعت پاک مچلتا چلا گیا. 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 پتھر جو دل تھا وہ بھی پگھلتا چلا گیا. پتھر جو دل تھا وہ بھی پگھلتا چلا گیا. انگلی کا ایک اشارہ جو آقا نے کر دیا. انگلی کا ایک اشارہ جو آقا نے کر دیا. انگلی کا ایک اشارہ جو آقا نے کر دیا. انگلی کا ایک اشارہ جو آقا نے کر دیا. سونا پہاڑیوں سے نکلتا چلا گیا. سونا پہاڑیوں سے نکلتا چلا گیا. مٹھی میں آ کے دیکھ اے دشمن رسول کے. مٹھی میں آ کے دیکھ اے دشمن رسول کے. مٹھی میں آ کے دیکھ اے دشمن رسول کے. مٹھی میں آ کے دیکھ اے دشمن رسول کے. کنکر ادب سے پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا. کنکر ادب سے پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا. پوچھا جو میں نے چاند تو اتنا حسین کیوں. پوچھا جو میں نے چاند تو اتنا حسین ہے کیوں. پوچھا جو میں نے چاند تو اتنا حسین ہے کیوں. پوچھا جو میں نے چاند تو اتنا حسین ہے کیوں. بولا کہ میں نے چوما ہے تلوار رسول کا. بولا کہ میں نے چوما ہے تلوار رسول کا. سن سن کے نعت پاک مچلتا چلا گیا. سن سن کے نعت پاک مچلتا چلا گیا. مچلتا چلا گیا. ماشاء اللہ. ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین. یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین.